بہت ساری تعریفیں عبادت کی کی گئی ہیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ عبادت کی یہ تعریف کہتے ہیں, یہ ہے عبادت. اس کو کہتے ہیں عبادت. صرف نماز عبادت نہیں ہے, صرف حج عبادت نہیں ہے. میرے لفظوں پہ غور کرنا. جی ہاں, جو ماشاءاللہ نہا دھو کے صاف ستھرے ہو کے آ کے اس ٹھنڈی ٹھنڈی فین کی ہوا میں بیٹھ کر, ویسے بھی فرشتے بھی بیٹھ جاتے نا تو رحمت ویسے ہی چلی آتی ہے, تو سونے والے حضرات کو سمجھ میں نہیں آئے گا یہ. جی, عبادت کی جو قسم ہے, اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضى من الاقوال والافعال والاعمال الظاهره والباطنه, یہ عبادت ہے. اس کو کہتے ہیں عبادت. کیا ہے عبادت, کسے بول رہے ہیں؟ یہ بھی یہاں سے لے کے اٹھو. تمہارے اور میرے اس دنیا میں آنے کا یہی مقصد ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن اور انسان کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کرے. کیا ہے اللہ کی عبادت؟ ابن تیمیہ کہتے ہیں یہ ہے اللہ کی عبادت. اسم جامع, ایک بڑا لفظ ہے یہ, لکل ما یحبہ اللہ ویرضا, ہر اس عمل کے لیے بولا جاتا ہے جس سے اللہ راضی ہے اور اللہ اسے پسند کرتا ہے. یہی تو ہم چاہتے ہیں, اللہ کی رضا مندی جس عمل میں شامل ہے اسی کو عبادت کر کہتے ہیں, چاہے وہ زبان سے ہو, اعمال سے ہو, افعال سے ہو, ظاہری ہو یا باطنی ہو. عبادت کا معنی ہی یہی ہے کہ اللہ اس سے, اللہ اس عمل سے راضی ہو جائے. اللہ کی رضا پانے کا ہی نام عبادت ہے.